السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لو كنت لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يبغض كل جعذري جواز سخاب بالأسواق جيفة بالليل وحمار بالنهار وعالم بأمر الدنيا وجاهل بأمر الآخرة. تمام قسم کی تعریفات، حمد و ثنا، کبریائی، بڑائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے، جس رب کی توفیق سے ہم سب اللہ کے اس گھر میں اللہ کے ذکر کے لیے اور قال اللہ و قال رسول کی سماعت کے لیے جمع ہوئے ہیں. اور بے شمار درود و سلام اللہ کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی کوشش اور جن کی محنت سے ہم توحید سے آشنا ہوئے اور اس دنیا سے شرک و بدعات کا خاتمہ ہوا. حضرات گرامی، آج کی اس نشست میں میرا جو موضوع ہے وہ موضوع یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک ناپسندیدہ لوگ. سب سے پہلے ہم یہ جان لیں کہ اس دنیا کے اندر ہماری آمد کا مقصد کیا ہے. اس دنیا کے اندر ہمارے آمد کا مقصد یہ ہے، اللہ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے انسانوں اور جناتوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ عبادت کریں اللہ کی. اور اسی طرح سے دوسرا اہم مقصد یہ ہے، اللہ نے قرآن میں بیان کیا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ ہمارا مقصد حیات یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے کلام کو اور اللہ رب العالمین کے باتوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو عام کریں، یہ ہمارا مقصد ہے. اس دنیا کے اندر لوگ مختلف مقاصد لے کر کے جیتے ہیں. آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ اس دنیا کے اندر یا تو وہ خود کے لیے جیتے ہیں یا پھر اپنے کسی امتی پیشوا کے لیے جیتے ہیں، لیکن جو لوگ توحید والے ہیں، ایمان والے ہیں، جو لوگ شرک و بدعات سے اجتناب کرنے والے ہیں، ان کا مقصد حیات یہ نہیں ہے. بلکہ ہمارا مقصد حیات یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ ہم اپنے لیے جیتے ہیں، بلکہ ہمارے زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے جئیں. اور جو کچھ ہم سیکھتے ہیں، جو کچھ ہم توحید کا علم حاصل کرتے ہیں، عقیدے کا جو کچھ ہمارے پاس علم ہے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے وہ لوگوں تک پہنچائیں. یعنی ہم ایک دائی کی حیثیت رکھتے ہیں. اس امت کا ہر فرد ایک دائی کی حیثیت رکھتا ہے. اور اسی بنا پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک نگراں ہے، ذمہ دار ہے، نگہبان ہے، اور ہر ایک سے اس کے ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا. تو ہمارا مقصد حیات
یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں اور اسی طرح سے ساتھ ساتھ میں لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلائیں. آج امت مسلمہ شرک کے اندر مبتلا ہے, بدعات کے مبتلا ہے اور اسی طرح سے آبا و اجداد کے رسموں کے اندر مبتلا ہے. ایسے وقت میں ہماری ذمہ داری بنتی ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا, کہ اے ایمان والو تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ خود اللہ کی بنائے ہوئے جہنم سے بچو اور اسی طرح سے اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. تو ہم اس دنیا کے اندر آئے ہوئے ہیں, ہمارا ایک مقصد ہے, اور مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے جانب سے آئے ہوئے کتاب عزیز اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سیکھیں اور اس کے اوپر عمل کریں اور ساتھ ساتھ میں اس کی دعوت بھی دے تو جہاں خود عمل کرنا ہے, سب سے پہلے سیکھنا ہے, پھر عمل کرنا ہے, اور عمل کرنے کے بعد اس دعوت کو پھیلانا ہے. تو یہ ہمارا مقصد حیات ہے. ہمارے پاس اگر کچھ ہے الحمدللہ, اگر اہل توحید کے پاس کچھ ہے تو وہ قال اللہ اور قال الرسول ہے. اسی کی دعوت ہم دیتے ہیں, اسی کی طرف ہم لوگوں کو بلاتے ہیں اور یہی ہمارا پیغام ہے. بلکہ یہ کہا جائے کہ یہ انبیاء کی دعوت ہے اور انبیاء کا مشن ہے جس کو پورا کرنا یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے. لیکن جو میں نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پڑھے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ خصلتیں بیان کی, پانچ عادتیں بیان کی, اور ان پانچ عادتوں کو بیان کرنے کے بعد یہ کہا کہ یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ قابل نفرت عمل ہے, تو اس سے بچنا ہے. اور دعوت کے کام میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ نرم مزاجی ہے. دعوت کے کچھ اسلوب ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کی طرف کسی کو بلاتے ہیں, توحید اور عقیدے کی طرف کسی کو بلاتے ہیں, تو ہمارا اسلوب اچھا ہونا چاہیے. ادعو الى سبیل ربک بالموعظۃ الحسنۃ بالحکمۃ وبالموعظۃ الحسنۃ, کہ ہم جو ہے اللہ کی طرف اگر کسی کو بلا رہے ہیں اور بلانا بھی اللہ کی طرف ہو. آج لوگ اپنے اپنے پیشوا اور اپنے اپنے اغوا کی طرف بلاتے ہیں جن کو انہوں نے امتی میں سے اپنا ارباب مانا ہوا ہے, پیشوا مانا ہوا ہے, لیکن ہماری دعوت ہے صرف اللہ کی طرف یا اس کے رسول کی طرف. تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم خصوصی طور سے ان پانچ خصلتوں سے بچیں, ان پانچ برے عادتوں سے بچیں جس کا تذکرہ انشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق میں آپ کے سامنے رکھوں گا. تو سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث, اس روایت کو امام ابن حبان نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا ہے اور اسی طرح سے امام ذہبی نے بھی اس روایت کو نقل کی ہے اور اسی طرح سے اس روایت کو امام بحقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سنن بحقی کے اندر اس روایت کو ذکر کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان اللہ یبغض کل جعذرین, کہ اللہ رب العالمین نفرت کرتا ہے, اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل نفرت ہے کون؟ جعذری. جعذری یہ جیم عین وے اور را. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جعذری شخص جو ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ مبغوض ہے اور قابل نفرت. جعذری کسے کہتے ہیں؟ جعذری کا معنی یہ ہوتا ہے, اگر اس کے لغوی معنی دیکھنے جائیں گے تو پتہ یہ چلے گا کہ اس کے تین معنی آتے ہیں, الفط الغلیظ المتکبر. فط فط کے معنی ہوتے ہیں کہ سخت زبان, سخت مجاز, اور اسی طرح سے بدتمیز, بد کلام. انسان کی زبان بد ہو, جو گفتگو کرے وہ گفتگو اس کی بری ہو, بدتمیز قسم کا انسان ہو, تو اس کو بولتے ہیں الفط. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جعذری شخص یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ قابل نفرت ہے, اور وہ تین صفات والا ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ وہ انسان بد زبان ہوتا ہے, بد کلام ہوتا ہے, بدتمیز ہوتا ہے.
تو یہ معنی ہوتا ہے الفرد کے. اور اسی طرح سے دوسرا الفاظ الغلیظ, الغلیظ کے معنی ہوتے ہیں سخت دل, سخت مزاج, سخت دل اور سخت مزاج, اور اسی طرح سے سخت کلامی کرنے والا. اور تیسرا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہے المتکبر, غرور, تکبر اور گھمنڈ کرنے والا انسان. اب آپ غور کریں کہ ایک انسان اگر بدتمیز ہو, بد مزاج ہو, بد کلام ہو, سخت مزاج ہو, تو سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ ایک تو معاشرتی طور سے ایسے شخص کو کوئی پسند نہیں کرے گا. اور چونکہ ہمارا مقصد حیات اللہ رب العالمین کے فرامین کو آگے بڑھانا ہے, دین کی نشر و اشاعت ہمارے مقاصد میں ہے, اگر ہمارے ساتھ ایسا ہو, ہماری زبان سخت ہو, ہمارے مزاج سخت ہو, ہم سخت دل ہو, تو لوگوں تک اللہ کے پیغام کو نہیں پہنچا سکتے. تو سخت مزاجی, سخت زبانی, سخت دلی اور اسی طرح سے گھمنڈ اور کبر, یہ اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں جعذری, یا اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ قابل نفرت انسان ہے. اور اسی بنا پر آپ اس کو غور کر لیں کہ اگر کسی شخص کا باپ بد مزاج ہو, سخت بد زبان ہو, بدتمیز ہو, ہمیشہ گالم گلوچ سے بات کرتا ہو, تو لوگ یعنی خود اس کی اولاد جو اس سے کتراتی ہے, دور بھاگتی ہے اور سوچتے ہیں کہ کون جائے گا ان کے پاس, ابھی جب بھی ملاقات ہو, جب بھی ملیں گے تو کچھ نہ کچھ جلی کٹی یہ سنا دیں گے, تو اس بنا پر وہ قریب جانا نہیں چاہتے. تو ایک اولاد یعنی اگر انسان جو ہے بد کلام ہو جائے, بد زبان ہو جائے, تو ایسے وقت میں اس کی اپنی اولاد اس کے قریب نہیں ہوتی. تو یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ جب ایک انسان معاشرتی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے تو دین کے معاملے میں, دعوتی میدان میں وہ کیسے کامیاب ہو سکتا ہے اگر اس کے اندر یہ تین صفات آ جائیں اور تین خرابیاں اس کے اندر پیدا ہو جائیں کہ زبان کا سخت ہو جائے, اور اسی طرح سے بد کلام ہو جائے, سخت دل اور سخت مزاج ہو جائے, تو اس کو کوئی پسند نہیں کرتا ہے, معاشرے میں کوئی پسند نہیں کرتا ہے, لوگ اس کے پاس سے جانے سے ڈرتے ہیں کہ اگر گئے تو ہو نہ ہو کچھ نہ کچھ سنا دے گا یہ. تو اس بنا پر اس کے پاس اس کے ملنا بیٹھنا بھی نہیں چاہتے ہیں. تو سب سے پہلا نقصان یہ ہوتا ہے کہ معاشرتی طور سے اس انسان سے کوئی ملنا جلنا پسند نہیں کرتا, یہ پہلا نقصان ہے. اور دوسرا نقصان یہ ہے کہ ایسا انسان دعوتی میدان میں تو قطعی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے, بالکل نہیں, کیونکہ اگر کسی سے کسی کے اصلاح کرنے کا طریقہ غلط ہو تو بجائے اس کے کہ اس کے اصلاح ہونے کے وہ آدمی متنفر ہو جائے گا, بھاگ جائے گا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں توحید والا بنایا ہے, کتاب و سنت پر چلنے والا بنایا ہے. تو ہماری ذمہ داریاں بھی بہت بڑی ہیں, ہم نے جو کچھ سیکھا ہے لوگوں تک پہنچانے کی ذمہ داری ہے یہ. تو ایسے وقت میں یہ صفات تو ہمارے اندر نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی بد کلامی کرے, بد زبانی کرے, مزاج کا سخت ہو, طبیعت کا سخت ہو, دل کا سخت ہو, یہ چیز تو ہونا نہیں چاہیے. اور اسی طرح سے متکبر ہو, تکبر کرنے والا ہو, گھمنڈ کرنے والا ہو, تو ایسے انسان کی بھی قربت کوئی اختیار نہیں کرتا اور ایسے انسان کے ساتھ بھی کوئی نہیں بیٹھتا ہے. اور جو آیت میں نے پڑھی ہے اس آیت پر غور کر لے, سورہ آل عمران کی آیت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, کہ اے اللہ کے نبی, اے ہمارے نبی, یا اللہ رب العالمین کا رحم و کرم ہے, اللہ بہت مہربان ہے آپ کے اوپر کہ لنت لہوں, کہ آپ کو نرم زبان, نرم دل اور نرم مزاج بنایا ہوا ہے. صحابہ کرام کے لیے, لوگوں کے لیے اور اس دور کے جو لوگ تھے ان کے لیے اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے لنت لہوں آپ کو نرم مزاج, نرم زبان اور نرم دل بنایا ہوا ہے.
اور اللہ فرماتے ہیں لو کنتا فزن غلیظ القلب لنفضوا من حولک, کہ اگر آپ سخت بد زبان ہوتے, فض ہوتے, بد زبان ہوتے اور غلیظ القلب سخت دل سخت مزاج ہوتے تو لوگ آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے تھے. یہ کس کے تعلق سے کہا جا رہا ہے؟ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے تعلق سے کہا جا رہا ہے کہ اگر صحابہ ایک سخت زبان سخت مزاج اور سخت دل انسان کو برداشت نہیں کر سکتے تو پھر ہم کیوں کسی کو برداشت کریں گے, نہیں برداشت کر سکتا کوئی. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ آپ کو لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے نرم بنایا ہے کہ جو بھی آپ کے پاس ایک بار آیا, آپ سے گفتگو کیا, وہ آپ ہی کا ہو کر کے رہ گیا. تو بہت ضرورت ہے آج اس بات کی کہ آج ہم علم سیکھ رہے ہیں, توحید سیکھ رہے ہیں, اپنے عقیدے کی اصلاح کر رہے ہیں, معاشرے کے اندر بدعات و خرافات ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ساتھ ساتھ میں ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت نرم مزاجی اور نرم کلامی اور نرم دلی یہ ہمارے اندر بھی آنا چاہیے. بغیر اس کے ہم دعوتی میدان میں بالکل کامیاب نہیں ہو سکتے, قطعی طور سے دعوتی میدان میں ہمیں کامیابی نہیں مل سکتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ فرماتے ہیں کہ ذرا سوچئے کہ اللہ کے بہت بڑی مہربانی ہے آپ کے اوپر کہ لوگوں کے لیے آپ کو اللہ رب العالمین نے نرم دل بنا دیا, نرم زبان بنا دیا, نرم مزاج بنا دیا. اور اسی بنا پر جب مسلمان مکہ سے ہجرت کر کے حبشہ کی طرف گئے, حبشہ ہجرت کر کے گئے, تو اس وقت مکہ والوں نے وہ مسلمان جو ہجرت کر کے حبشہ گئے تھے ان کو واپس لانے کے لیے نجاشی بادشاہ کے پاس پہنچ گئے. اور اس وقت قیصر کے پاس گئے تھے, قیصر روم کی طرف. اور اس وقت اس نے جو سوال کیا تھا ابو سفیان سے اس نے جو سوال کیا تھا, ان سوالوں میں سے یہ سوال یہ تھا کہ ذرا یہ بتاؤ کہ وہ نبی جس کے ہونے کا تم مکہ میں دعویٰ کرتے ہو, وہ نبی کے جو قریب آتا ہے وہ رکے رہتا ہے یا اس کو چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے؟ وہ بھی کافر ہے, قیصر بھی کافر ہے, اور اسی طرح سے ابو سفیان بھی اس وقت ایمان نہیں لائے تھے. ابو سفیان ترجمان بن کر کے گئے تھے مکہ والوں کی, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ایسا معاملہ نہیں ہے. یہی تو سب سے بڑی پریشانی ہے کہ اس کی بات جو ایک بار سن لیتا ہے وہ اس کو چھوڑتا ہی نہیں ہے. اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات آپ نے سنے ہوں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ رہتے تھے, آپ کے پرورش میں زیر تربیت آپ تھے, اور آپ کے والدین کو جب پتہ چلا کہ میرا بیٹا ہے تو لینے آئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو انہوں نے اس وقت اپنے والدین کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا. کہا جو تربیت اور جو خوبی میں ان کے اندر دیکھ رہا ہوں اس کے لیے میرے لیے بہتر ہے آزادی کی زندگی سے غلامی کی زندگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو نرم مزاج, نرم دل اور اسی طرح سے نرم زبان بنایا ہوا تھا. اسی بنا پر جو بھی آپ کے پیغام کو سنتا تھا, جس کے بھی سامنے آپ اللہ کا پیغام رکھتے تھے, وہ آپ کا گرویدہ ہو جایا کرتا تھا. تو جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے, دعوت کے طریقے, دعوت کا منہج, اور اسی طرح سے نماز میں, روزوں میں, دیگر عبادتوں میں, وہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ اخلاق اور اعمال میں بھی ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو اپنائیں اور اپنے اندر نرمی پیدا کریں, نرم مزاج بنیں, نرم دل بنیں, سخت دل نہ ہو, سخت مزاج نہ ہو. نہیں تو ہم کسی بھی حال میں اپنے ذمہ داری کو جو اللہ نے ہمارے اوپر ڈالی ہوئی ہے وہ ہم پورا نہیں کر سکتے. اسی طرح سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نرمی کے تعلق سے کہ نرمی اور نرم دلی اور نرم مزاجی کی کتنی بڑی اہمیت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ رہے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, فرماتے ہیں یا عائشہ
علیک بالرف، کہتے ہیں کہ اے عائشہ، تم نرم مزاجی، نرم دلی اور نرم زبانی کو اپنے اوپر لازم کر لو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ رفیق یحب الرفقا، کہ اے عائشہ یہ جان لو کہ اللہ رب العالمین خود نرم ہے اور نرمی کو اللہ پسند کرتا ہے۔ اللہ نرم ہے اور اسی طرح سے نرمی کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے، تو اپنے اندر نرم مزاجی پیدا کر لو، نرم دلی پیدا کر لو، زبان تمہارے نرم ہو۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرما رہے ہیں، اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ فَإِنَّ الرِّفْقَ لَا يَكُونُ فِي شَيْءٍ إِلَّا زَانَ، کہتے ہیں کہ جب کسی کام میں، کسی معاملات میں نرمی آ جائے تو اس چیز کو سنوار دیتی ہے، نرمی اس چیز کو سنوار دیتی ہے، بنا دیتی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَا يُنزَعُ مِن شَيْءٍ إِلَّا زَانَ، اور اگر اس نرمی کو کسی معاملات سے نکال لیا جائے تو اس معاملے کو خراب جو ہے وہ معاملہ ہی خراب ہو جاتا ہے، اور نرمی کا نکلنا جو ہے اس معاملے کو خراب کر دیتا ہے۔ تو نرمی آ جائے تو معاملات بن جاتے ہیں، سنور جاتے ہیں۔ اب دو لوگ جھگڑا کر رہے ہیں، ان جھگڑا کرنے والوں میں ایک شخص نرم پڑ جائے تو جھگڑا ہی خلاص ہو جائے، لیکن دونوں اگر اسی تند مزاجی کے ساتھ ایک دوسرے کا جواب دیتے رہے تو جھگڑا کبھی ختم ہونے والا نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رفق کا معاملہ یہ ہے کہ نرم مزاجی، نرم دلی اور اسی طرح سے نرم زبانی اگر کسی کام کے اندر آ جائے تو ایسے وقت میں اس کام کا مقام و مرتبہ بڑھ جاتا ہے اور وہ کام سنور جاتا ہے، لیکن اگر یہی چیز نکل جائے تو ایسے وقت میں وہ کام بگڑ جاتا ہے، بنے ہوئے کام بھی، بنے بنائے کام بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ جہاں چند سخت مزاج اور سخت زبان لوگ آ جائیں وہ معاملہ ہی خراب ہو جایا کرتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کر رہے ہیں۔ یہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین، یہ وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام عورتوں میں سب سے زیادہ فرامین ہم تک پہنچائے، اور جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کو، افعال کو اور آپ کے اقوال کو سب سے زیادہ یاد کیا اور امت تک پہنچایا۔ خواتین میں سب سے زیادہ اگر حدیث کے عالم اگر کوئی تھے اور حدیث کے جانکاری جسے سب سے زیادہ حاصل تھی وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور اسی بنا پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تربیت کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ عائشہ آگے چل کر کے تمہیں میرے باتوں کو، میرے اعمال کو اور میرے اس مشن کو آگے بڑھانا ہے، خواتین میں یہ جو ہے اللہ کے پیغام کو پہنچانا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ تم بحیثیت عالمہ، بحیثیت محدثہ، بحیثیت فقیہ تمہاری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اپنے اندر نرم مزاجی، نرم زبانی پیدا کر لو، نرم دلی پیدا کر لو، کیونکہ اس کے بغیر تم دعوت کا کام نہیں کر سکتی ہو۔ اور یہ جان لے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بہت سارے تلامذہ اور بہت سارے شاگرد اس دنیا کے اندر پھیلے، سب سے زیادہ مشہور ان کے تلامذہ میں سے سفیان بن عوینہ، یہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جن لوگوں نے علم حاصل کیا ان میں ایک تو قاسم بن محمد ہے، دوسرے عروہ بن زبیر ہیں، اور تیسرے عمرہ بنت عبد الرحمن ہیں۔ عمرہ بنت عبد الرحمن، ان کے تعلق سے قاسم بن محمد یہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ایک مرتبہ ابن شہاب نے کہا کہ یہ بچے، میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ تجھے علم حاصل کرنے کی بڑی تڑپ، تو میں تجھے ایک ایسی شخصیت کا پتہ دیتا ہوں جو علم کا مخزن ہے۔ کہا کہ تم چلے جاؤ مدینہ میں، اور وہاں امرا بنت عبد الرحمن ہے، ان سے تم علم حاصل کرو۔ کہتے ہیں میں نے سفر کیا اور گیا، وہ پردے کے پیچھے احادیث رسول کو بیان کر رہی ہیں، اس کے مطالب، اس کے معانی اور اس سے مسئلے کا استنباط کر رہی ہیں۔ کہتے ہیں کہ فبچت توہا بحر لا ينزفو، کہتے ہیں کہ میں نے انہیں علم کا سمندر پایا تھا،
یہ کون ہے؟ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگردہ ہے، عمرہ بنت عبد الرحمن. یہ جو ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں تقریباً سن 29 ہجری میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. تو یہ جو ہے ان کے شاگردہ میں سے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے شاگردہ کا یہ عالم ہے، جن سے سیکھے ہوئے خواتین کا یہ عالم ہے کہ ان کے تعلق سے بیان کر رہے ہیں محمد بن قاسم، فوجدتھا بحرا، میں نے ان کو دریا نے سمندر پایا ہے، علم کا سمندر جو وہ تھی، لا ينزف، سمندر بھی ایسا جو خشکی ہی نہ ہو، ختم ہی نہ ہو، تو ایسا سمندر میں نے انہیں پایا کہ ایک ایک حدیث کے مسئلے اور ایک ایک حدیث سے مسائل کا استنباط اس انداز میں کرتی تھی کہ میں حیران و ششتر رہ جایا کرتا تھا. تو یہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تربیت کر رہے ہیں کہ اے عائشہ علیہ کے بررف، کہ اے عائشہ تم نرم مجازی، نرم زبانی اور نرم دلی کو اختیار کرو. کیوں؟ ان اللہ رفیق یحب الرفق، کیونکہ اللہ رب العالمین خود یہ نرم دل ہے، نرمی کو پسند کرتا ہے. یحب الرفق، نرمی کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. وہ انسان جو نرم دل ہو، نرم مزاج ہو، نرم زبان ہو، تو اس کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَإِنَّ الرِّفْقَ لَا يَكُونُ فِي شَيْءٍ إِلَّا زَانًا، کیونکہ نرم مجازی، نرم زبانی، نرم دلی جس معاملات کے اندر آ جائے، یہ تعلیم و تعلم سیکھنے سکھانے میں اگر آ جائے تو اس چیز کے مقام و مرتبے کو بڑھا دیتی ہے. اور اگر یہی نرم مجازی، نرم دلی اگر کسی چیز سے نکل جائے، ایک عالم کے اندر سے، ایک داعی کے اندر سے اگر یہ چیز نکال لی جائے، تو ایسے وقت میں اس داعی کی زندگی ہی خراب ہو جاتی ہے. کوئی سیکھنا بہت بڑا عالم ہے، بہت بڑے آپ جانکار ہو، بہت زیادہ آپ کے پاس علم ہے، لیکن اگر آپ سخت زبان ہو، سخت دل ہو، بد کلام ہو، بدتمیز ہو، تو آپ کی بات کون سنے گا اور آپ کے قریب کون آئے گا؟ چلے جائے کہ بہت اچھی اچھی باتیں آپ بتا رہے ہوں. تو یہ معاملہ ہے کہ لوگ آپ سے دور ہوتے جائیں گے. اسی طرح سے اس کا جو ہے سب سے بڑا نقصان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کرتے ہوئے ایک بات اور کہتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہتے ہیں کہ اے عائشہ یہ جان لو کہ ان اللہ یعطی علی الرفق ما لا یعطی علی السواف، کہتے ہیں جب کسی کے اندر نرمی آ جائے تو اللہ رب العالمین اسے وہ چیز عطا کرتا ہے جو کسی اور چیز پر عطا نہیں کرتا ہے، یعنی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اللہ رب العالمین اس کے زندگی میں ڈال دیتا ہے. تو یہ جو ہے رفق کا معاملہ، نرم مزاجی کا معاملہ اور اسی طرح سے نرم دلی کا معاملہ اتنا اہم ہے کہ اس کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کے اندر سے یہ نرم مزاجی، نرم زبانی یہ نکل جائے تو بہت بڑے خیر سے وہ انسان محروم ہو جاتا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ وَأَنَّ اللَّهَ يُعْطِي عَلَى الرِّفْقِ مَا لَا يُعْطِي عَلَى الْعُنْفِ، کا یہ جان لو کہ اللہ رب العالمین تمہیں نرم مجازی، نرم زبانی کے بنا پر وہ تمام خیر عطا فرماتا ہے جو سخت مجازی، سخت زبانی پر اللہ نہیں عطا کرتا ہے. اور اسی طرح سے جو ہے اگر کسی کے اندر سے نرمی نکل جائے تو اس کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ بہت بڑے خیر سے محروم ہو جاتا ہے. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اعطی حظہ من الرفق فقد اعطی حظہ من الخیر ومن حرم حظہ من الرفق فقد حرم حظہ من الخیر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس انسان کو اللہ رب العالمین نرم مجازی، نرم زبانی اور نرم دلی کی نعمت دے دے تو سمجھ لے کہ وہ دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیاں اللہ رب العالمین نے اسے عطا کر دی ہے. اور اگر کسی انسان سے اللہ رب العالمین نرمی چھین لے، نرم مجازی، نرم زبانی، نرم دلی، تو وہ انسان جو ہے سارے بھلائیاں اور سارے خیر سے محروم ہو جاتا ہے. تو یہ نقصانات ہیں سخت زبانی، سخت دلی اور سخت مجازی کے. اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری بات کہی، کا یہ جان لو دنیا کے اندر جو اس کے نقصانات ہیں وہ تو ہیں ہی، لیکن اللہ رب العالمین کے نزدیک بھی ایسا انسان بہت ہی زیادہ برا ہے اور قابل نفرت ہے.
اگر کسی کے اندر نرمی نہیں ہے، نرم مزاجی نہیں ہے، بلکہ وہ انسان ایسا ہے کہ لوگ اس سے ملنا ملانا بھی پسند نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے اندر تشریف فرما ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کر رہے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اتنے میں کہتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آ رہا ہے، ایک شخص آ رہا ہے، اور اس کے تعلق سے جو ہے محدثین نے کہا کہ یہ ابن خطل تھا یا اسی طرح سے ایک منافق تھا، عوینہ بن حسن الفزاری۔ کہتے ہیں کہ یہ شخص آ رہا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آمد سے پہلے یہ کہا کہ بئس اخو العشیرہ، کہتے ہیں یہ جو شخص آ رہا ہے اپنے قوم کا بڑا ہی بدترین اور بڑا ہی بدماش آدمی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات سمجھ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے قوم کا بہت ہی برا آدمی ہے، تو اس سے بچ کے رہنا چاہیے۔ تو کہتی ہے کہ ابھی گفتگو چل رہی تھی، اتنے میں دروازے پہ کھٹکا ہوا، اور وہی شخص جب دروازہ کھولا گیا تو وہی شخص جو ہے دروازے پہ کھڑا ہوا تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ مجھ سے کہا گیا، میں اندر چلی گئی۔ تو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا استقبال کیا، ثم تلقت فی وجهی وانبسطت الیہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ابھی جس شخص کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بئس اخو العشیرہ، اپنے قوم کا سب سے بدماش انسان یہ ہے جو ابھی آنے والا ہے، جو ابھی آ رہا ہے۔ تو کہتے ہیں میں بڑے تعجب میں تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اس کو ڈانٹیں گے اور اس کو بھگا دیں گے کہ یہاں کیوں آیا ہے میرے گھر پہ۔ لیکن میں نے یہ دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا استقبال کیا اور مسکرا کر کے اس سے ملے، اس کو بٹھایا اور اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ پھر جتنی دیر تک اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی، آپ نے حق بات اس کے سامنے رکھی، مسکرا کر کے اچھے انداز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نرم مزاجی اور رواداری کا معاملہ کرتے ہوئے اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا۔ اور پھر جب وہ اس شخص کو جو جانا ہوا تو وہ سلام اس نے کیا اور اٹھا اور چلے گیا۔ تو کہتی وہ پردے کے باہر آئی، اندر آئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور میں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے، ابھی آپ فرما رہے تھے کہ قوم کا سب سے بدترین آدمی آنے والا ہے، تو میں نے تو کچھ اور ہی سوچا تھا کہ آپ ڈانٹیں گے، اس کو بھگائیں گے، یا اس کے اس برے فعل پر جو اپنے معاشرے میں کر رہا ہے اس پر آپ اس کی نکیر کریں گے، تنبیہ کریں گے، لیکن آپ تو بالکل اس کے ساتھ جو ہے ہنسی خوشی سے آپ ملے اور وہ آپ سارے لوگوں کو چھوڑ کر کے اس کی طرف متوجہ ہو گئے، معاملہ کیا تھا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یا عائشہ متا احتنی فاحشن، کہا عائشہ ذرا یہ بتاؤ کہ جب سے تم میرے ساتھ رہ رہی ہو تب سے تم نے جو ہے مجھے کبھی دیکھا ہے بد زبانی کرتے ہوئے، کہ میں نے کسی کے ساتھ بد کلامی کی ہو، بد زبانی کی ہو، لیکن چونکہ یہ شخص برا ہے اور اس شخص کی برائی سے لوگوں کو آگاہ کرنا ضروری ہے تاکہ دوسرے لوگ اس کے شر سے محفوظ رہے، اس بنا پر میں نے تم کو بتا دیا کہ انسان برا ہے۔ تو کہا کہ اے عائشہ یہ جان لو کہ مجھے تو بد کلامی اور بد مجازی میں تم نے کبھی پایا نہیں ہے، کبھی فحش بکتے ہوئے پایا نہیں ہے، یہ جان لو۔ بعض روایتوں کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، کہا کہ یہ شخص منافق تھا لیکن میں نے نرم مزاجی اور رواداری کی بنیاد پر اس شخص کے سارے شر کو یہی دفن کر دیا، کیونکہ اگر یہ شخص یہاں سے جاتا میں اس کے ساتھ ترش روئی سے اور سخت زبانی سے اور سخت کلامی سے پیش آتا تو معاشرے کے اندر یہ مجھے ویسے ہی بدنام کر دیتا تھا۔ کہتا تھا کہ دیکھو بہت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ تعریف کرتے ہیں کہ ایسے ایسے ہیں، لیکن ان کا تو مزاج اچھا نہیں ہے، ان کی زبان اچھی نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں رواداری کرتے ہوئے، چلے جائیں کہ وہ منافق شخص تھا لیکن رواداری اور نرم مزاجی کی وجہ سے میں نے اس کے سارے شر کو یہی دفن کر دیا، ختم ہو گیا معاملہ، وہ جب یہاں سے گیا تو اس کا دل میرے تعلق سے بالکل صاف تھا۔ تو کہتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا کہ اے عائشہ ان اشر الناس منزلۃ یوم القیامۃ من ترکہ الناس من اتقاء فحشی او من اتقاء شرری۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے عائشہ، اللہ رب العالمین کے نزدیک قیامت کے دل جب اللہ رب العالمین کے سامنے تمام مخلوقات
حاضر ہوں گے، حساب و کتاب کا معاملہ ہوگا، تو اس میدان کے اندر لوگوں میں سب سے برا انسان اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ انسان ہوگا کہ جس کی بدمجازی، بد کلامی اور بد زبانی کی وجہ سے اس کے شر سے لوگ بچنے کے لیے اس کے یہاں آنا جانا چھوڑ دے. من ترکہ الناس اتقاء شرہ او اتقاء فوشی، کہ جس انسان کو کے بد کلامی، بد مجازی کی وجہ سے، بد زبانی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا جلنا ترک کر دیں، اللہ رب العالمین کے نزدیک قیامت کے دن مقام و مرتبے کے اعتبار سے سب سے بدترین انسان وہ ہوگا. یہ جان لیجئے کہ ہمارے اندر یہ صفت بالکل نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ ہماری بد مجازی کی وجہ سے، بد زبانی کی وجہ سے، بد کلامی کی وجہ سے ملنا جلنا چھوڑ دیں. کتنے لوگ ہیں جو اس طرح سے سماج اور معاشرے کے اندر اپنے آپ کی اصلاح نہیں کر پاتے، اپنی زبان کی اصلاح نہیں کر پاتے ہیں، اور لوگ ان سے ملنا جلنا قطعی پسند نہیں کرتے ہیں، بالکل پسند نہیں کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں میرا کیا ہے، لوگ آئیں گے، آئیں گے نہیں آئیں گے تو اپنا کیا ہے، یہ معاملہ ہے. لیکن یہ بھی جاننا چاہیے کہ اگر ہر کوئی یہ سوچنے لگے، یہ برائی خصوصی طور سے کسی کے اندر نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، یا ذمہ دار ہو، یا اسی طرح سے بوڑھا ہو، جوان ہو، کسی کے اندر یہ برائی نہیں ہونا چاہیے. لوگ یہ نہ سمجھے مجھے کس کی ضرورت ہے، کوئی آئے تو آئے، نہیں آئے تو کوئی بات نہیں. تو یہ جان لیجئے کہ اگر اس طرح کا معاملہ ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو پھر بجائے اس کے کہ لوگ ہم سے جڑیں، ہمارے دعوت کو قبول کریں، لوگ ہم سے دور ہوتے جائیں گے. تو دعوتی زندگی میں خصوصی طور سے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے پیغام کو لوگوں تک عام کریں، لوگوں کو شرک و بدعات سے ہم دور رکھ سکیں، اور اس میدان میں، دعوت کے میدان میں کام کر سکیں، تو سب سے اہم ضروری اور ذمہ داری ہماری یہ بنتی ہے کہ ہم اپنے غصے پر کنٹرول رکھیں اور اپنے زبان کو نرم رکھیں، کسی سے گفتگو کریں اچھے انداز میں، اچھے انداز میں اس سے ملیں. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس وقت مکہ کے بڑے بڑے بدمجاز لوگ تھے، ابو جہل تھا، ابو لہب تھا، یہ سارے لوگ تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بھی آپ کا جو معاملہ رہتا تھا وہ نرم مزاجی کا. آپ دعوت دیتے ہوئے چل رہے ہیں اور یہ پیچھے پیچھے پتھرے بھی مارتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کر کے کبھی برا بھلا نہیں کہتے. تو یہ معاملہ ہمارا ہونا چاہیے. شیطان تو یہ چاہتا ہی ہے کہ صحیح دعوت سے لوگوں کو دور کر دے، صحیح مشن سے لوگوں کو دور کر دے، اور اس میں سب سے بڑا راستہ ہم سے شرک نہیں کروا سکتا، بدعات کے اندر نہیں مبتلا کر سکتا، لیکن ایک دوسرے کے خلاف کینہ، ایک دوسرے کے خلاف بغض، ہماری نرم مزاجی کے بجائے سخت مزاجی، سخت زبانیں، ہمارے اصلاح کرنے کا طریقہ بھی غلط ہے. کبھی کبھار بہت سارے لوگ نماز میں، بھارت نماز میں اگر کسی سے کچھ خطا ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہوئیں، سلام پھیرتے اس کو ڈانٹ دیتے ہیں. ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ غلطیوں کے اصلاح کرنے کا نبوی طریقہ کیا تھا، اسلاف کا منحج کیا تھا، ان کا طریقہ کیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغام کو کیسے لوگوں تک پہنچاتے تھے، آپ کسی کے غلطی کی اصلاح کیسے کرتے تھے، کسی کے اندر شرک اور باپ دادا کے رسوم، رسم و رواج کے اندر مبتلا دیکھتے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا ہوتا تھا. تو نہ صرف یہ کہ ہم علم سیکھیں سکھائیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منحج کو بھی جانیں، انبیاء کے طریقے کو بھی جانیں کہ وہ کس انداز میں اللہ کے پیغام کو پہنچاتے تھے، تبھی جا کر کے صحیح معنوں میں ہم اللہ کے پیغام کو عام کر سکتے ہیں، ان لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. تو میرے بھائی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ رب العالمین جو بات بیان فرمائی، فبما رحمت من اللہ لنت لهم، کہ اللہ رب العالمین کا رحم و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو نرم مزاج بنایا ہے، نرم دل بنایا ہوا ہے، نرم زبان بنایا ہوا ہے، اور اسی بنا پر لوگ آپ سے قریب ہوتے ہیں. اگر آپ بد مزاج ہوتے، بد زبان ہوتے، تو ایسے وقت میں آپ کے قریب کوئی نہیں آتا تھا، تو صحابہ کرام بھی بھاگ جاتے تھے. تو آج ہمارے بڑے، ہمارے بزرگ، اور اسی طرح سے جو ہے قوم کے سربراہان، یا اسی طرح سے جماعت کے ذمہ داران، اگر ان کے اندر بدمجازی اور سخت کلامی پیدا ہو جائے تو ہم تو عام آدمی ہیں صحابہ کے بالمقابل، تو ہم جو ہے کیسے برداشت کر سکتے ہیں، اور ہمارے اندر، ہم اپنے اندر برداشت کا مادہ کہاں سے لا سکتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خود کی اصلاح کر لیں. بلکہ یہ کہا جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار یہ تاکید کی جا رہی ہے،
وَاسْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَهَجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا کہ یہ جو کچھ بھی آپ کے تعلق سے بیان کرتے ہیں آپ صبر کرتے جائیے. آپ کا کام ہے اللہ کے پیغام کو عام کرنا, اللہ کی دعوت کو عام کرنا. تو بجائے اس کے کہ لوگوں کی باتیں سنیں اور یہ چیز آپ کے مشن میں رکاوٹ بن جائے, آپ چھوڑو ان کو, آگے بڑھتے رہو, اللہ کا پیغام پہنچاتے رہو. لوگ بد زبانی کرے کریں, لوگ بد کلامی کرے کریں, لیکن ہم اہل توحید ہیں. توحید ہمیں عام کرنا ہے, لوگوں کو شرک و خرافات سے روکنی ہے, رسم و رواج میں جو لوگ مبتلا ہیں اس کو ختم کرنا ہے. تو ایک بہت بڑی ذمہ داری ہمارے کندھوں پر ہے, اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم بھی اس پر عمل کریں کہ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. جو کچھ کہا جا رہا ہے, جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے, لوگ وہاں بھی کہیں, لا بھی کہیں, قادیانی کہے, کچھ بھی کہے, ہمارا کام ہے اللہ کتاب اللہ سنت رسول کو لوگوں کے سامنے پہنچا دینا. اس پر لوگ کیا کچھ کہہ رہے ہیں اس پر غور مت کیجیے. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ فرعون جیسا بدماش انسان جس نے کہا انا ربکم العالی, انا ربکم العالی, حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ رب العالمین نے حکم دیا, کہا کہ اذهبا الی فرعون انه طغى, کہا دیکھو فرعون کے پاس جاؤ, فرعون کے پاس جاؤ, وہ شرکسی پر اترا ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی, کہ اللہ رب العالمین شرح صدر کر دے, کیونکہ بغیر شرح صدر کے تیرے پیغام کو پہنچانا میرے لیے ناممکن ہے. تو ہم بھی اگر اپنے آپ کو ایک دائی سمجھتے ہیں, اور ضرورت بھی ہے کہ ایک آیت بھی اگر ہمیں معلوم ہو تو ہم لوگوں تک پہنچائیں, عام کریں اس کو. لوگ اگر بدعات کے اندر مبتلا ہے, ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ان کو روکیں جس قدر بھی ہاتھ سے روک سکتے ہیں, ہاتھ سے روکیں, زبان سے روک سکتے ہیں, زبان سے روکیں, ورنہ دل کے اندر نفرت یہ تو عذاب الایمان ہے, یہ آپ سب جانتے ہیں. تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ شرح صدر کر دے, شرح صدر کر دے. ویسر لی امری, یہ معاملہ بہت بڑا ہے, وہیں سے بھاگا ہو مصر سے اور وہیں بھیجا جا رہا ہے, تو ایسے وقت میں یہ معاملہ جو ہے دعوت کا میرے اوپر آسان کر دے. وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي, میرے زبان کی جو نکراہٹ ہے اللہ اس کو دور کر دے. اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو فرعون کے پاس جا رہے ہو, وہ تو بڑا بدتمیز ہے, انہو طغا, وہ شرکت انسان ہے, اس نے تو خدائی کا دعویٰ کیا ہوا ہے, الوہیت کا دعویٰ کیا ہے, اب اس کو تو نرم مزاج نہیں بنا سکتے, نرم دل نہیں بنا سکتے, نرم زبان نہیں بنا سکتے. تو تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ فَقَوْلَ لَهُ قَوْلًا لَّيِّنًا, تم ہی جا کے چہ جائے کہ قصوروار فرعون ہے, غلطی اس کی ہے, خطا اس کی ہے, بدماش وہ ہے, بگڑا ہوا وہ ہے, لیکن تمہاری ذمہ داری ہے, تم ایک دائی کی حیثیت رکھتے ہو, اس بنا پر ضرورت اس بات کی ہے تم دونوں نرم ہو جاؤ, اپنے آپ میں نرمی پیدا کر لو. فقول لہو قولا لینا, جب بھی گفتگو کرنا اس سے نرم زبانی میں اور نرم مزاجی کے ساتھ گفتگو کرنا, کیوں, لعلہ یتذکر او یخشا, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کر لے, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کر لے, وہ ڈر جائے, اسے اللہ کا خوف اس کے دل کے اندر آ جائے. تو کس کو نصیحت کی جا رہی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو. قصوروار یہ نہیں ہے, قصوروار فرعون ہے, لیکن پھر بھی ایک دائی کو کہا جا رہا ہے کہ اپنے اندر نرمی پیدا کر لو, اپنے اندر نرمی پیدا کر لو. تو میرے بھائی, ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ بہت ہی بری خصلت ہے, بہت ہی بری خصلت ہے کہ انسان سخت مزاج ہو, سخت زبان ہو, سخت دل ہو. اللہ رب العالمین انتہائی زیادہ نفرت ایسے لوگوں سے کرتے ہیں, تو یہ صفت ہمارے اندر نہیں آنی چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ العالمین ہم سب کو نرم زبان, نرم مزاج اور نرم دل بننے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح سے دوسرا برا انسان جس کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ وہ دوسرا برا انسان جو ہوگا وہ ہوگا جواس. جواس, جواس کہتے ہیں الجما المنع, ایک ایسا انسان کہ جس کے زندگی کا مقصد مال جمع کرنا ہو اور اسی طرح سے بخیلی ہو. مال تو بہت کما رہا ہے لیکن دے کسی کو نہیں رہا ہے, حقوق کی ادائیگی نہیں کر رہا, بخیل انسان ہے. تو الجما المنع, مال کو اکٹھا کر رہا ہے, جمع کر رہا ہے لیکن دے کسی کو نہیں رہا ہے, تو ایسا انسان اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل نفرت ہے, نفرت کرتا ہے اللہ رب العالمین انتہائی زیادہ, یہ انسان قابل نفرت ہے جو مال جمع کرے. الذی جمع مالہ وعددہ,
جو مال جمع کرے گن گن کر کر کے رکھے تو ایسے انسان سے اللہ نفرت کرتا ہے. وَيَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ وَخَلَدًا, وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید اس کا مال یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ نے فرمایا وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِينَ, اے لوگوں جان لو تمہارے مالوں میں کچھ مقررہ حق ہے, لوگوں کے جو مانگ رہے ہیں ان کا بھی حق ہے اور جو نہیں مانگ رہے ہیں ان کا بھی حق ہے. تو اللہ کے حقوق کو ادا کرو. یہ مال جو دیا ہے یہ اللہ رب العالمین نے دیا ہے, یہ راستے یہ ذرائع جو اللہ نے تمہیں دیے ہیں یہ اللہ نے دیے ہیں, تمہاری اپنی خوبی نہیں ہے. کیونکہ قارون نے بھی کہا تھا کہ انما اوتیتو من علم عندی, کہا یہ تو میں نے اپنی کوشش سے اور اپنے علم کی بنیاد پر حاصل کی ہوئی ہے, اور نتیجہ کیا ہوا تھا, اللہ نے دھنسا دیا. تو اللہ نے مال دیا ہوا ہے, مال میں حقوق ہیں غریبوں کے, مسکینوں کے, محتاجین کے, اور اسی طرح سے رشتہ داروں کے, ان سارے لوگوں کے حقوق. تو اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے برا انسان, بدترین انسان اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ ہے جو مال تو اکٹھا کرے لیکن لوگوں کے حقوق ادا نہ کرے, کوتاہی کرے اس کے اندر, بخیلی کرے. تو ایسا انسان اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ مبغوض ہے. اور اللہ نے قرآن عزیز کے اندر سورہ توبہ میں بات کہی والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم, وہ لوگ جو مال کا ذخیرہ کرتے ہیں, مال کو بطور خزانہ جمع کرتے ہیں, چاندی اور سونا جمع کرتے ہیں, اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, حق والوں کے حق نہیں دیتے ہیں, زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں, اور نہ ہی صدقہ و خیرات کرتے ہیں, فبشرهم بعذاب علیم, تو اللہ رب العالمین کے دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیں. یوم یحما علیہ فی نار جہنم, جہنم میں ان کے ان مالوں کو تپایا جائے گا, تپایا جائے گا, فتقوا بیا جباہم, پیشانیاں داغی جائیں گی, پہلو داغے جائیں گے, وظہور ہم پیٹھ داغے جائیں گے, اور کہا جائے گا ھذا ما کنتم لانفسکم, یہ جان لو یہ وہ مال ہے جس میں تم نے نہ تو اللہ کا حق ادا کیا, نہ تو بندوں کے جو حقوق تھے ان کی ادائیگی کی, تم جماع تھے, جمع کرنے والے تھے اور بخیلی کرنے والے تھے, اس بنا پر تمہاری یہ سزا ہے. فذوقوا ما کنتم تکنزون, یہ وہ تمہارا مال ہے جو تم نے اکٹھا کیا تھا, اسی بنا پر اب تم یہ عذاب کو چکھو. تو یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک یہ دوسرا انسان جو سب سے زیادہ مبغوض ہے وہ ہے جو مال جمع کرے اور مال جمع کرنے کے بعد بخیلی کرے, نہ تو اللہ کے حق ادا کرے اور نہ ہی بندوں کے حقوق ادا کرے. تو یہ دوسرا شخص ہے جو اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ مبغوض اور بدترین انسان ہے. اللہ نے ہمیں مال دیا ہے تو اس میں حقوق بھی رکھے ہوئے ہیں, اس میں حقوق بھی رکھے ہوئے ہیں. یا معاملہ یہ ہے کہ اگر بہت سارے لوگ ایسے معاشرے کے اندر رہتے ہیں کہ اگر پتہ یہ چلے, کہا جائے کہ بھائی اللہ کے گھر بنانے ہیں, مسجد بنانے ہیں, یا اسی طرح سے اور کوئی دینی کام ہے, تو سب سے پہلا جواب یہ ہوتا ہے دھندے نہیں چل رہے, بزنس بڑا مندہ ہے, لیکن اگر اس کو پتہ چلا ہے فلاں جگہ پلاٹ مل رہی ہے یا اور ہے, تو فوراً وہ چپکے سے خرید لیں. تو ایسے لوگ بھی ہوتے دین کے معاملے میں دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اللہ فرماتے مبغوض ترین اور قابل نفرت ہیں ایسے لوگ جو مال جمع کریں اور اللہ کے حقوق کو ادا نہ کریں. اسی طرح سے تیسرا انسان جو بازاروں میں چیخنے چلانے والا, السفاق, سفاق جو چیخو پکار کرنے والا ہو, چیخنے چلانے والا ہو. یعنی ابن عثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا, کہا خشبن باللیل وسخبن بالنہار, کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کا معاملہ یہ ہے کہ جب رات آ جاتی ہے تو دن بھر کام کرنے کی وجہ سے سو جاتے ہیں. دن بھر پورا دن کہاں گزرتا ہے, بازاروں میں گزرتا ہے, تجارت میں گزرتا ہے, اللہ کی فکر نہیں, اللہ کے ذکر کی فکر نہیں, آخرت کی فکر نہیں, بس سارا معاملہ دنیا کا ہے. تو کہتے ہیں ان کا معاملہ یہ ہے, رات آ جاتی ہے تو ایسے بستر پہ پڑتے ہیں کہ جیسے لکڑی ہے, یہ لکڑی, کچھ ہوش و آواز نہیں ہے. فَإِذَا أَصْبَحُوا تَصَاخَبُوا عَلَى الدُّنْيَا شُحًّا وَعَرِيثًا, کہتے ہیں کہ لیکن جب صبح ہو جاتی ہے تو ایسے وقت میں بس دنیا کی طرف دوڑ پڑتے ہیں. یہ مال کے حریص ہیں, دنیا کے حریص ہیں ایسے لوگ. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ مبغوث ترین انسان ہے. اور اسی طرح سے تین باتیں اور رہ گئی ہیں, چونکہ شیخ آ چکے ہیں تو میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اپنی بات کو یہ ختم کرتا ہوں. تو میں نے آج تین باتیں آپ کے سامنے رکھیں. ایک تو یہ کہ انسان جو اللہ رب العالمین کے نزدیک مبغوث ترین ہے اور سب سے زیادہ قابل نفرت ہے اللہ کے نزدیک, وہ
ایسا انسان جو سخت مزاج ہو، سخت زبان ہو اور سخت دل ہو، یہ انسان نہ تو معاشرتی زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے اور نہ ہی دعوتی میدان میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے دوسرا وہ انسان جو مال جمع کرے، مال اکٹھا کرے، لیکن مال میں نہ اللہ کے حقوق کو ادا کرے اور نہ ہی بندوں کا خیال کرے، یہ قابل نفرت ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح سے تیسرا وہ شخص جو جس کا معاملہ یہ ہو کہ اس کا پورا دن بازاروں میں گزرے اور رات جب ہو پورا دن بھی اللہ سے غافل رہے، بس وہ تجارت میں ہی مشغول رہے، اللہ کے ذکر سے وہ غافل رہے، اور رات جب ہو تو وہاں بھی چونکہ تھکا مادہ ہے دن بھر، اس کے جو ہے اس کی پوری کوشش اور پوری جد و جہد دنیا ہے، اس لیے رات میں جب پڑتا ہے تو سو جاتا ہے، نہ رات میں اللہ کا ذکر اور نہ ہی دن میں اللہ کا ذکر، تو ایسا انسان اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل نفرت ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم سب کو ان خصلتوں سے، ان مضمون صفتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کے دلوں میں نرمی عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کے مزاجوں کو نرم کر۔ الہ العالمین ہماری زبانوں میں نرمی عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کو اپنے علم کے مطابق تیرے دین کو پھیلانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کو جو ہمارے معاشرے کے اندر جو شرک و خرافات، رسم و رواج پھیلے ہوئے ہیں، الہ العالمین تو ہمیں توفیق دے کہ ہم تیرے دین کو غالب کر سکیں، تیرے دین کے نشر و احساس کر سکیں۔ تو الہ العالمین ہم سب کو ایک داعی تو بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کو عذاب قبر، عذاب جہنم سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔